अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं कहानी पुराना तहखाना का आखिरी हिस्सा। फिर सुबह 11:45 का वक्त हुआ तो मेरे दोनों भाई भी कॉलेज से वापस आ गए थे। तो मैंने फ़ौरन अपने भाइयों को अशरफ भाई के आने के बारे में बताया तो दोनों भाई आपस में बातें करने लगे और कहने लगे, यार ये मामला तो बिल्कुल ही पेचीदा हो गया है, वरना हम लोग तो मजाक ही समझ रहे थे। आसम भाई बोला, नहीं भाई, ये मामला वाकई में पेचीदा हो गया है। कल जब हम अशरफ भाई के घर गए थे तो इधर जो बेसमेंट को बंद करने के लिए जो दीवार की थी, इस दीवार को किसी ने तोड़ने की कोशिश की है और दीवार बहुत कमज़ोर हो गई है। अभी ये बातें चल ही रही थीं कि दरवाज़े पर दस्तखत हुई। मैंने फ़ौरन फिर खिड़की से बाहर देखा तो बाहर अशरफ भाई दोबारा आ चुके थे। कासिम भाई ने फ़ौरन जाकर दरवाज़ा खोला और अशरफ भाई ने सलाम किया और बाबा का पूछा तो भाई ने बोला, अशरफ भाई आप सही टाइम पर आए हैं, बस बाबा आने ही वाले हैं, आप अंदर आ जाएं। ये कहने के बाद भाई ने अशरफ भाई को बैठक में बिठा लिया। मैंने फ़ौरन पानी लाकर अशरफ भाई को दिया। उन्होंने पानी ऐसे पिया जैसे कोई कहीं से भाग कर आए और एक सांस में पूरा गिलास पानी पी जाए। हम तीनों भाई अशरफ भाई को हैरत से देख रहे थे। मैंने खाली गिलास में और पानी डालना चाहा तो अशरफ भाई बोले, बस आधा गिलास ही। इसके बाद आसिम भाई ने अशरफ भाई से पूछा, अशरफ भाई सब ठीक तो है? आज तो आप दीवार का काम करवाने वाले थे, इसका क्या बना? तो अशरफ भाई ने कहा, बेटा मैं तो सुबह ही इसी काम पर लगा था। पहले मैंने अपनी बेगम को इसके ऑफिस छोड़ा, इसके बाद मैं अड्डे पर गया, फिर वहाँ से 2 मज़दूरों को अपने साथ सीमेंट वगैरह लेकर आया था और मज़दूरों को दीवार के काम पर लगाकर मैं ज़रा देर के लिए अपने भाई के घर गया था और इसके 30 से 40 मिनट बाद जब वापस मज़दूर के पास गया तो वहाँ जो कुछ हुआ इसे देखकर मेरा दिल ही दहल गया, क्योंकि जो मज़दूर मैं छोड़कर गया था इसमें से एक तो मुझे कहीं नज़र नहीं आया और दूसरा बेसमेंट की सीढ़ियों पर बेहोश पड़ा था और दीवार आधी से ज़्यादा टूटी पड़ी थी। मैं बहुत डर गया था क्योंकि बेसमेंट के अंदर से किसी की हड्डियां चबाने की आवाज़ आ रही थी और आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी कि जैसे कोई बहुत ही करीब बैठकर हड्डियों को चबा रहा हो, और मेरे तीनों जानवर भी नज़र नहीं आ रहे थे। पर फिर भी मैंने डरते डरते जैसे तैसे इस मज़दूर को उठाया और बहुत ही मुश्किल से इसे घसीटते हुए इसको घर से बाहर लाया, पर इसको होश नहीं आ रहा था। इस वजह से मैंने फ़ौरन इसको गाड़ी में डाला और अस्पताल छोड़कर आया हूँ। इसके बाद मैं मौलवी साहब के घर गया था तो पता चला कि वो तो अपने गांव किसी रिश्तेदार की फौतगी में गए हुए हैं। फिर मैं वहाँ से वापस अपने भाई के घर होकर यहाँ आया तो पता चला कि रियाज भाई भी घर पर नहीं हैं। तो अब मैं दोबारा आया हूँ। इतने में दरवाज़े पर दस्तखत हुई। मैंने फ़ौरन जाकर दरवाज़ा खोला तो देखा बाबा आ गए थे। मैंने फ़ौरन बाबा को बताया कि अशरफ भाई इनका इंतज़ार कर रहे हैं। तो बाबा सीधे बैठक में ही आ गए और अशरफ भाई से सलाम लिया। फिर बाबा ने अशरफ भाई से पूछा, जी अशरफ भाई अब बताएं सब खैरियत तो है? तो अशरफ भाई ने भी वो सब बाबा को बताया जो कुछ देर पहले हमें बताया था। तो बाबा ने हैरत से कहा कि दूसरा मज़दूर कहाँ है? अशरफ ने बोला, इसका कुछ पता नहीं और जो अस्पताल में है वो बहुत ही बुरी हालत में है। डॉक्टर ने बोला इसको बहुत तेज़ बुखार है जिसकी वजह से वो बेहोश पड़ा है और मैं इस वजह से आपके पास आया हूँ। कुछ बताएं मैं क्या करूँ? पुलिस पे रिपोर्ट करूँ या कुछ और? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, कहीं दूसरा मज़दूर मरा ही ना गया हो, और अगर ऐसा हुआ तो मैं भी फंस जाऊंगा क्योंकि अड्डे से मैं ही इनको लेकर आया था और वहाँ तो मुझे मेरे जानवर भी कहीं नज़र नहीं आ रहे थे।
बाबा ने कहा, तुम फिक्र ना करो, सब ठीक हो जाएगा। हम वहाँ कुछ लोगों को साथ लेकर चलते हैं और वहाँ इस दूसरे मजदूर को तलाश करते हैं। हो सकता है कि वो भी बेसमेंट में ही बेहोश पड़ा हो। तो अशरफ भाई ने कहा, ठीक है रियाज भाई, चलो जल्दी चलो। फिर बाबा ने मोहल्ले से अपने कुछ दोस्तों को इकट्ठा किया और इनको इस बारे में बताया, तो वो सब बाबा के साथ जाने के लिए राज़ी हो गए और हम तीनों भाई भी बाबा के साथ जाने के लिए तैयार हो गए। मुझे बहुत डर लग रहा था, पर अपने बाबा भाइयों के साथ मिलकर मेरा हौसला बढ़ रहा था। और फिर इतने लोग भी हमारे साथ थे। फिर हम सब लोग वहां पहुंचे और वहां देखा कि बेसमेंट की दीवार पूरी तरह टूट चुकी थी और जो ईंटें पड़ी थीं इन पर बहुत सारा खून लगा हुआ था। कुछ लोग तो ये सब देखकर डर गए और फिर घर से बाहर निकल आए और बाकी लोगों ने बड़ी हिम्मत से बेसमेंट में जाने का फैसला किया और लाठी डंडा पत्थर जिसके जो हाथ लगा लेकर बेसमेंट में उतरे। मैं सबसे पीछे था क्योंकि बाबा ने मुझे बाहर ही खड़ा रहने को बोला था, पर मैं भी इनके पीछे चला गया। नीचे बहुत ही खौफनाक किस्म का अंधेरा था क्योंकि लाइट तो थी नहीं बेसमेंट में। इसी वजह से लोगों को कुछ लकड़ियों को आग लगा रखी थी ताकि बेसमेंट में रोशनी हो सके। इस वजह से बेसमेंट का कुछ हिस्सा नज़र आ रहा था और हर जगह मुख्तलिफ किस्म की हड्डियां पड़ी हुई थी और जगह जगह कब्र की तरह बड़े बड़े घड़े पड़े हुए थे। हर तरफ से खून तारी हो रहा था और बेसमेंट बहुत ही वसी तर लग रहा था, जबकि बेसमेंट सिर्फ 4 मरले पर मुश्तमिल था। लेकिन अंधेरे की वजह से बेसमेंट बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा था। इतने में एक घड़े में ताज़ा जानवर की आलाइशें मिली तो अशरफ भाई फ़ौरन बोले, ये मेरी बकरी की आलाइशें हैं। और बेसमेंट में बहुत ही अजीब किस्म की गंदी बदबू आ रही थी और जगह जगह खून के छींटे पड़े हुए थे। बाबा ने और बाकी लोगों ने हर जगह देखा पर मज़दूर कहीं नज़र नहीं आया। तो अशरफ भाई बोले, खुदा का शुक्र है कि हमें मज़दूर का कुछ यहाँ नहीं मिला, इसका मतलब है कि वो बाहर भाग गया होगा। बाबा ने कहा, मुझे भी ऐसा ही लगता है। इतने में एक शख्स बोला कि इसको एक घड़े में ताज़ा खून मिला है और बकरे की आधी खाई हुई लाश मिली है। तो अशरफ भाई ने कहा, ये तो तय है कि अब मेरा कोई जानवर ज़िंदा नहीं बचा। इतने में एक आदमी बोला, अब जल्दी से बाहर निकलो, आग बुझने वाली है। और सब लोग वहाँ से बाहर निकल आए। तभी बाबा के दोस्त ने बोला, यार मेरा ये मशवरा है कि इस जगह पर रोशनी पड़ती रहनी चाहिए और वो जो कुछ भी है जो यहाँ रहता है इसको यहाँ से भागने का यही तरीका है कि यहाँ जल्द से जल्द लाइटें लगवा दें ताकि वो चीज़ यहाँ से निकल जाए और बेसमेंट की अच्छे से सफाई करवाई जाए और फिर यहाँ दम दुरूद कराया जाए तो वो चीज़ यहाँ से हमेशा के लिए चली जाएगी। तो बाबा ने कहा, हाँ सही कह रहे हो, चलो कल कुछ मज़दूरों को लाकर यहाँ की सफाई करवाते हैं। अशरफ भाई ने कहा, रियाज भाई मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि मैं अब मज़ीद इस घर में नहीं रहना चाहता क्योंकि हमारी औलादें नहीं हैं, पर हम दोनों मियाँ बीवी आपस में बहुत खुश हैं और हम दोनों नौकरी करते हैं। बस शाम को नौकरी से आकर हम इन जानवरों को देखा करते थे। बस यूं समझ लें कि ये जानवर हमारी औलाद की तरह थे। अब इनमें से कोई भी नहीं बचा और मैं नहीं चाहता कि अब हम कोई और नुकसान उठाएं, तो मैं आज ही अपना सामान उठाना चाहता हूं। ये सुनकर बाबा ने बोला, जी जी अशरफ भाई, आप वैसा ही करें जैसा आप मुनासिब समझें। इसके बाद अशरफ भाई ने बाबा से और बाकी लोगों से बोला, भाइयों आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, आप सब लोग हमारे साथ आए। बस एक एहसान मुझ पर और कर दें, मैं आज ही ये घर छोड़ना चाहता हूँ, तो आप लोग ज़रा मेरे साथ सामान बांधने में मेरी कुछ मदद कर दें ताकि मैं दिन के उजाले में ही यहाँ से सामान उठाकर अपने भाई के घर ले जाऊँ, क्योंकि आप सब लोगों की मदद से सामान जल्दी ही बंध जाएगा। बाबा ने बोला, जी जी अशरफ भाई, क्यों नहीं, हम करवा देते हैं। और फिर सब अशरफ भाई का सामान बांधने में लग गए और हम तीनों भाई भी इनकी मदद करने में मसरूफ़ हो गए।
और तकरीबन पौने घंटे सब सामान समेट गया और बाबा बोले, लो अशरफ भाई, अब आप जाकर ट्रक ले आएं ताकि हम सामान ट्रक पर चढ़ा भी दें। अब सब लोग यही हैं तो ये काम भी जल्दी हो जाएगा। तो अशरफ भाई बोले, नहीं नहीं रियाज भाई, आप लोगों ने मेरी पहले ही बहुत मदद की है और मैं आप लोगों को और कोई तकलीफ़ में नहीं डालना चाहता। मैं ट्रक के साथ लोडिंग वाले मज़दूर भी ले आऊँगा, आप बस कुछ देर आराम कर लें। तो बाबा और बाकी लोगों ने बोला, छोड़ें अशरफ भाई, मज़दूरों को आप बस ट्रक ले आएँ, हम लोड करवा देंगे सामान। लेकिन अशरफ भाई ने फिर इनकार किया। तो बाबा ने कहा, अशरफ भाई, अगर आप हमें अपना भाई समझते हैं तो बस जैसा कहा है वैसा ही करें और अब जाएं और जल्दी से ट्रक ले आएं। तो अशरफ भाई बोले, आप लोगों का बहुत शुक्रिया, मैं बस अभी ट्रक लेकर आता हूं। ये कहकर अशरफ भाई ट्रक लेने चले गए। इस दौरान बाबा और इनके दोस्त वगैरह सब सहन में बैठ गए और तहखाने के बारे में बातें करने लगे। एक आदमी बोला, रियाज भाई, ये तहखाना तो लगता है कई सालों से इस्तेमाल ही नहीं हुआ। तो बाबा बोले, हाँ भाई, आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा ही है। जब से हमने ये घर बनाया है तब से ही तहखाना कभी हमने इस्तेमाल नहीं किया, बस बनाकर इसे ऐसे ही छोड़ दिया था, क्योंकि हमारी सारी तवज्जो ऊपर वाली मंजिलों की तरफ थी और बहुत ही मुश्किलों से ये ग्राउंड फ्लोर और ऊपर की दोनों मंजिलें मुकम्मल की हैं और बस यही सोचा था कि तहखाने को स्टोर रूम की जगह इस्तेमाल करेंगे और पुराना सामान वगैरह इसमें रख लिया करेंगे। तो बाबा को दोस्त बोला, तो रियाज भाई, आप कम से कम तहखाने में बिजली का काम ही करवा लेते और कुछ नहीं तो एक दो बल्ब या ट्यूबलाइट ही लगवा लेते। बाबा ने कहा, यार बस ऊपर के पोर्शन में ही सब पैसे लगा दिए थे और सोचा था कि जब हम इधर शिफ्ट हो जाएंगे तो बाकी छोटे मोटे काम भी करवा लेंगे। बस इसी वजह से ये गलती हो गई और आप सही कह रहे हो, कम से कम तहखाने में लाइटें ज़रूर लगानी चाहिए थी। तो बाबा को दोस्त बोला, चलो छोड़ो रियाज भाई, अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब आपको पूरी तवज्जो बेसमेंट की तरफ लगानी होगी, वरना तो ये जो कुछ भी आज हमने देखा है कहीं और ज़्यादा ना बढ़ जाए और अगर ऐसा हुआ तो ये घर किसी के रहने के काबिल नहीं रहेगा और अल्लाह ना करे किसी को अगर जानी नुकसान हो जाए तो इस ऐसे में लोग तरह तरह की बातें करेंगे आप इस घर के बारे में और ये घर सिर्फ एक खंडर की तरह लगेगा। बाबा बोले, नहीं नहीं, मैं ये कभी नहीं होने दूंगा। ये घर मेरे वालिद मरहूम ने अपने हाथों से मेरे साथ मिलकर बनवाया था और ये घर एक लिहाज से मेरे वालिद मरहूम की निशानी भी है, क्योंकि इस घर की हर दरो दीवार पर मेरे वालिद मोहतरम के हाथों की ईंटें लगी हैं और मैं अपने वालिद मरहूम की निशानी को ऐसे ही बदनाम नहीं होने दूंगा इंशाअल्लाह। और वैसे भी कुछ महीनों तक मेरी फैमिली ने भी इधर ही शिफ्ट होना है, तो मैं भी कभी नहीं चाहूँगा कि मेरी फैमिली को कोई भी नुकसान पहुँचाए। इंशाअल्लाह मैं कल से ही इस तहखाने को मुकम्मल करना शुरू करवाता हूँ। इतने में दरवाजे पर एक गाड़ी के आकर रुकने की आवाज़ आई और सब ने देखा कि अशरफ भाई आ गए हैं और कुछ सेकंड्स बाद ही एक ट्रक के आकर रुकने की आवाज़ सुनाई दी और अशरफ भाई अंदर आए। तो बाबा ने बोला, जी अशरफ भाई लोडिंग शुरू करें। तो अशरफ भाई बोले, जी रियाज भाई शुरू करते हैं, लेकिन मैं पहले आपको कुछ बताना चाहता हूँ। बाबा ने हैरत से कहा, जी जी अशरफ भाई बोलें। तो अशरफ भाई ने कहा, ये ट्रक मैं उसी अड्डे से लाया हूँ जहाँ से सुबह वो मज़दूरों को लाया था। तो मैंने देखा कि वो एक मज़दूर भी वहाँ खड़ा हुआ था जिसको हम बेसमेंट में ढूंढ रहे थे। तो मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि ये भी ठीक है। तो मैंने फ़ौरन इसको अपने पास बुला लिया, फिर इसका हाल चाल पूछा और इससे सुबह वाले वाक़े के बारे में पूछा। तो वो बहुत घबरा गया और बहुत डर भी गया। फिर इसने घबराते हुए बताया कि जब वो और इसका साथी, जिसे मैं सुबह अस्पताल छोड़कर आया था, ये दोनों जब बेसमेंट की दीवार पर सीमेंट लगाने लगे तो एक बहुत ही खौफनाक आवाज़ इनको तहखाने के अंदर से आई, जैसे कोई भारी आवाज़ में चीखा हो। इसके बाद तहखाने की दीवार एक साइड से खुद ही गिर पड़ी। तो वो दोनों डर गए थे और कुछ देर वैसे ही खड़े रहे। फिर जब इसका साथी जो अस्पताल में है वो तहखाने में गिरी ईंटें उठाने के लिए अभी पहली सीढ़ी पर उतर ही रहा था,
کہ ایک خوفناک سی شکل والی عورت بیسمنٹ سے نکل کر اس کے سامنے آ گئی، جس کو دیکھ کر اس کا ساتھی فوراً ہی بے ہوش ہو کر ادھر ہی گر پڑا اور یہ کلمہ پڑھتا ہوا وہاں سے باہر کی طرف بھاگ گیا تھا اور واپس اڈے پر چلا گیا تھا، لیکن اڈے پر اس نے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ تو میں نے اس سے بولا خدا کا شکر ہے کہ تم بھی صحیح سلامت ہو۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ کیا اس کا دوست بھی ٹھیک ہے جو بے ہوش ہوا تھا؟ تو میں نے بولا ہاں اللہ کا شکر ہے تمہارا دوست بھی ٹھیک ہے اور بخار کی شدت کی وجہ سے ہسپتال میں داخل ہے، پر ڈاکٹر کہتے ہیں جلدی ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر میں نے اسے کچھ پیسے دیے، اسے وہاں سے ٹرک لے کر آیا۔ اشرف کی یہ بات سن کر بابا نے کہا چلو اللہ کا شکر ہے دونوں مزدور ٹھیک ہیں۔ اس کے بعد بابا نے کہا چلو بھی اب سامان لوڈ کرتے ہیں، آ جاؤ سب، اور سب سامان ٹرک پر لوڈ کرنے لگے۔ ہم تینوں بھائی بھی پھر سے سب کی مدد کرنے لگے۔ اتنے میں ایک شخص سگریٹ پیتا ہوا اندر آیا اور گھر کا معائنہ کرنے لگ گیا۔ یہ شخص ٹرک ڈرائیور تھا اور باقی ہم سب لوگ سامان لوڈ کرنے میں مصروف تھے۔ سامان کافی زیادہ تھا اور بہت سے گتے کے کارٹن تھے جس میں ہم نے برتن وغیرہ پیک کیے تھے۔ پھر میں نے ایک کارٹن اٹھایا اور ٹرک کے پچھلے حصے میں سوار بابا کے دوست کو پکڑا کر واپس دوسرا اٹھانے جا رہا تھا کہ میری نظر اس ٹرک ڈرائیور پر پڑی جو سگریٹ پیتا ہوا گھر کا معائنہ کرتے ہوئے بیسمنٹ کی طرف بڑھ رہا تھا، اور بڑھتے ہوئے وہ بالکل ان ٹوٹی ہوئی بیسمنٹ کی دیواروں کی اینٹوں پر جا کر کھڑا ہو گیا اور پھر سگریٹ منہ میں لیے آدھا جھک کر بیسمنٹ کے اندر جھانکنے لگا جیسے وہ تہہ خانے کا بھی معائنہ کر رہا ہو۔ ابھی میں اسے دیکھ کر واپس باہر کی طرف پلٹا ہی تھا کہ اتنے میں بہت تیز اینٹیں گرنے کی آواز جیسے کوئی دیوار گری ہو، تو میں اور میرے بھائی اور دوسرے لوگ جو سامان اٹھا رہے تھے اچانک سے چونک گئے اور سب نے اسی وقت ادھر ہی دیکھا جہاں سے آواز آئی تھی، تو پتہ چلا کہ ڈرائیور کچھ اینٹوں کے ساتھ بیسمنٹ میں گر گیا تھا اور درد سے چیخ رہا تھا۔ تو فوراً سب لوگ بیسمنٹ کی طرف بھاگے اور دیکھا کہ ڈرائیور بری طرح سے زخمی تھا، اس کا سر پھٹ چکا تھا، سر سے بہت زیادہ خون نکل رہا تھا۔ بابا اور باقی لوگوں نے اس کو تہہ خانے سے باہر نکالا اور ایک جگہ پر بٹھایا، اس کو پانی پلایا اور اشرف بھائی نے فوراً ایک کپڑا رول کر کے اس کے سر پر رکھ کے دبائے رکھا، اور 1 منٹ کے بعد ڈرائیور کانپتی ہوئی آواز میں بولا کہ نیچے کوئی چیز ہے، جس نے اسے اچانک ٹانگوں سے پکڑ کر نیچے کی طرف گھسیٹا ہے، جس سے وہ نیچے گر پڑا۔ اب سب لوگ ایک بار پھر سے پریشان ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اتنے میں بابا بولے اشرف بھائی جلدی سے ایک اور کپڑا لائیں اور اس کے سر پر باندھ دیں تاکہ اس کا اور خون نہ نکلے۔ تو اشرف بھائی نے فوراً ایسا ہی کیا اور ایک کپڑا لیا اور ڈرائیور کے سر پر مضبوطی سے باندھ دیا۔ پھر اچانک ایک آدمی جو کہ عین تہہ خانے کے سامنے کھڑا ہوا تھا وہ بھاگ کر سب کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا، جیسے وہ کسی چیز سے ڈر گیا ہو۔ تو اسے دیکھ کر بابا بولے اب تمہیں کیا ہوا؟ وہ کچھ سیکنڈ چپ رہتے ہوئے بیسمنٹ کی طرف ہی دیکھتا رہا، پھر بولا ریاض بھائی مجھے ابھی گھر جانا ہے۔ بابا نے کہا کیوں، کیا ہوا ہے اور تم اتنا ڈر کیوں رہے ہو؟ تو اس آدمی نے کہا کہ جب آپ اشرف بھائی کو کپڑے کا کہہ رہے تھے تو میں نے تہہ خانے کی طرف دیکھا تو کوئی سیڑھیوں پر تھا اور وہ سیڑھیوں پر گرا ڈرائیور کا خون چاٹ رہا تھا، اس لیے میں جلدی سے آپ کی سائیڈ پر آ گیا ہوں۔ یہ سنتے ہی بابا اور 2-3 لوگوں نے جا کر بیسمنٹ کی طرف دیکھا تو نیچے سیڑھیوں پر ان کو کوئی نظر نہیں آیا۔ پھر بابا نے کہا یار چلو جلدی سے سامان اٹھاؤ، بس اب ہم سب چلے جائیں گے یہاں سے۔ پھر بابا نے ڈرائیور کو پوچھا بھائی اگر آپ کہیں تو آپ کو واپس اڈے پر چھوڑ آئیں یا آپ کو ہسپتال چھوڑ آئیں؟ ڈرائیور نے کہا نہیں میں ٹھیک ہوں، بس آپ لوگ جلدی سے جلدی سامان لوڈ کریں، پھر یہاں سے جانے کے بعد میں ہسپتال چلا جاؤں گا اور بس آپ مجھے ٹرک پر سوار کرا دینا، باقی میں چلا تو لوں گا۔ آپ لوگ میری فکر مت کرو لیکن تھوڑا جلدی سامان لوڈ کریں۔ اس کے بعد سب نے جلدی سامان لوڈ کیا۔ بابا اور اشرف بھائی نے ڈرائیور کو اٹھایا اور ٹرک میں سوار کرا دیا اور بابا نے گھر کو تالا لگا دیا۔ پھر میں اور بابا اور بھائی اور باقی لوگ جو بابا کے دوست تھے وہاں سے چلنے لگے۔
तो बाबा ने एक बार फिर इस ट्रक ड्राइवर से पूछा कि उस्ताद जी आप चला तो लेंगे ना। तो ड्राइवर हाँ हाँ कोई मसला नहीं है, मैं चला सकता हूँ। चोट सर पर लगी है, अल्लाह का शुक्र है हाथ और पाँव में कोई फ्रैक्चर नहीं आए, वरना मुश्किल हो जाती। ये बस कुछ रगड़ें लगी हैं जिसकी वजह से कुछ जगहों पर जलन हो रही है, पर कोई बात नहीं, मैं चला लूँगा। ये कहने के बाद बेचारा ज़ख्मी ड्राइवर भी बहुत ही हिम्मत करके अशरफ भाई का सामान लेकर चला गया और हम सब अपने पुराने घर की तरफ जाते हुए आपस में बातें करते जा रहे थे। बाबा भी अपने दोस्तों के साथ साथ चलते हुए आपस में बातें करते जा रहे थे। इस तहखाने के बारे में कोई कुछ मशवरे दे रहा था तो कोई कुछ कह रहा था कि इतने में बाबा के एक दोस्त रहमान अंकल ने बाबा को बताया कि एक आलिम हबीब साहब हैं, वो ऐसी चीज़ों को आसानी से यहाँ से भगा सकते हैं। तो बाबा ने हैरत से रहमान अंकल की तरफ देखते हुए कहा, अच्छा तो फिर जल्दी बताओ वो आलिम हबीब साहब मुझे कहाँ मिलेंगे। फिर रहमान अंकल ने बाबा को आलिम साहब के मदरसे और रहाइश के बारे में बताया। तो बाबा ने कहा, वो मदरसा तो मेरे दोस्त एजाज के घर के करीब ही लगता है, मैं जल्द से जल्द आलिम साहब से मिलूँगा। फिर बाबा ने हम तीनों भाइयों को बोला, यहाँ जो कुछ भी हुआ घर जाकर किसी से इस बात का जिक्र ना करना, और ख़ास तौर पर अपनी अम्मी से, क्योंकि वो पहले ही इस घर के बारे में परेशान हैं, और अगर ऐसे में इनको ये सब पता चलेगा तो वो कहीं इस घर में शिफ्ट होने के बारे में सोचेंगी भी नहीं। और तुम सबको पता है आज नहीं तो कल हमें इस घर में ही आकर रहना है, और वो जो भी शैतानी चीज़ें इस तहखाने में बस गई हैं इनको वहाँ से हमेशा के लिए भगाना होगा, क्योंकि हम कलमा पढ़ने वाले लोग हैं और अल्लाह के सिवा हम किसी को ताकतवर नहीं समझते। वो घर हमारा है और इंशाल्लाह हम इन शैतानी चीज़ों को वहाँ से भगा देंगे। मैं आज ही आलिम हबीब साहब से इस बारे में बात करूँगा। ये बात करते हुए बाबा बहुत ही जलाली लग रहे थे। तो मेरा बड़ा भाई बोला, जी बाबा इंशाल्लाह, और आप अम्मी की फ़िक्र मत करें, हम किसी को कुछ नहीं बताएंगे जब तक सब ठीक ना हो जाए। भाई ने हम दोनों भाइयों की तरफ देखते हुए कहा, क्यों, सही कहा ना मैंने? तो हम दोनों भाइयों ने भी कहा, हाँ हाँ भाई आप फ़िक्र ना करें, हम भी किसी को कुछ नहीं बताएंगे और इंशाल्लाह बाबा ज़रूर कामयाब होंगे। फिर हम सब अपने पुराने घर पहुँचे और बाबा ने कासिम भाई को बोला, तुम अपने भाइयों को लेकर अंदर जाओ और मैं और आदिल भाई आलिम साहब के पास जा रहे हैं। आदिल भाई हमारे हमसाए भी थे और बचपन से बाबा के दोस्त भी थे, और वो इस मामले में बाबा के साथ बेसमेंट में भी गए थे जब सुबह अशरफ भाई हम सबको लेकर हमारे नए घर गए थे। फिर बाबा और आदिल भाई आलम साहब से मिलने के लिए चले गए और हम तीनों भाई अंदर चले गए। जैसे ही हम घर में दाखिल हुए तो अम्मी ने हमें देखते ही पूछा कि तुम सब लोग कहाँ रह गए थे, इतना टाइम हो गया है, और तुम्हारे बाबा कहाँ हैं? भाई ने बोला, अम्मी हम लोग अशरफ भाई का सामान उठवा रहे थे तो इसी वजह से देर हो गई। तो अम्मी बोली, अशरफ भाई ने मकान खाली कर दिया है? भाई ने कहा, जी अम्मी, इनके अपने मकान का बंदोबस्त हो गया था, इस वजह से वो चले गए, और बाबा आदिल भाई को साथ लेकर डीलर के पास गए हैं, क्योंकि बाबा ने बोला था मुझे डीलर से कुछ काम है तो मैं कुछ देर में आ जाऊंगा। इस तरह भाई ने अम्मी से अशरफ भाई के मकान छोड़ने की वजह छुपा ली और बाबा कहाँ गए हैं ये भी छुपा लिया। फिर अम्मी बोली, अच्छा ठीक है, मैं तो ऐसे ही परेशान हो रही थी, चलो जब तुम्हारे बाबा आएँ तो इनको बताना कि इनके दफ्तर से कोई आदमी इनसे मिलने आया था। भाई ने बोला, जी अम्मी मैं बता दूंगा, और इसके बाद हम सब अपने अपने कामों में लग गए। फिर शाम को जब वापस आए तो अम्मी बाबा से कहने लगी, सब खैरियत तो है ना? बाबा ने कहा, हाँ हाँ सब ठीक है। अम्मी ने कहा, कासिम ने बताया कि अशरफ भाई ने भी मकान खाली कर दिया है। बाबा ने कहा, हाँ वो लोग अपने भाई के घर चले गए हैं, क्योंकि हमारे घर में वो बोर होने लग गए थे, तो इस वजह से इन्होंने कुछ रोज़ पहले ही घर खाली कर दिया। अम्मी बोली, चलो अच्छा ही हुआ, वैसे भी वो बेचारे इस घर में अकेले ही रहते थे और आसपास इतने घर वगैरह जो नहीं बने हैं तो बोर होना ही बनता है। बाबा ने कहा, हाँ इसी वजह से वो लोग चले गए हैं।
پر بابا نے امی کو اور کچھ نہیں بتایا۔ پھر جب امی اپنے کمرے میں چلی گئیں تو بھائی نے بابا سے پوچھا، جی بابا کیا بنا؟ عالم صاحب سے بات ہوئی آپ کی؟ تو بابا نے بتایا، ہاں میں نے عالم صاحب کو سب کچھ بتا دیا ہے، اس گھر کے بارے میں اور تہ خانے کے بارے میں۔ عالم صاحب نے بولا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، وہ کل ہمارے ساتھ جا کر اس گھر کا جائزہ لیں گے اور اگر ضرورت پڑی تو وہیں ان چیزوں کا خاتمہ کر دیں گے۔ واقعی میں ہی عالم صاحب کوئی پہنچی ہوئی ہستی لگ رہے تھے۔ بھائی نے کہا، چلو ٹھیک ہے بابا، ہم بھی آپ کے ساتھ چلیں گے۔ تو بابا نے کہا، ٹھیک ہے پر اپنی امی کو کچھ نہ بتانا۔ بھائی بولا، آپ بے فکر رہیں، آج بھی ہم نے امی کو کچھ نہیں بتایا۔ بابا نے کہا کہ میں اب الیکٹریشین کے پاس جا رہا ہوں کیونکہ صبح اس کو بھی ساتھ لے کر جانا ہے، بیسمنٹ میں لائٹیں لگوانی ہیں۔ بھائی بولا، جی ٹھیک ہے بابا۔ اگلے روز بابا کام سے چھٹی لے کر آ گئے اور دونوں بھائیوں نے بھی کالج سے چھٹی کی۔ پھر بابا نے ہم تینوں بھائیوں کو ساتھ لیا اور امی سے بولا کہ ہم ذرا لیٹ ہو جائیں گے۔ تو امی نے حیرت سے پوچھا، خیر تو ہے، آپ ان سب کو لے کر کہاں جا رہے ہیں؟ بابا نے کہا، ہم نئے گھر جا رہے ہیں، وہاں لائٹوں کا کام کروانا ہے اور گھر کی صفائی وغیرہ بھی کروانی ہے کیونکہ نئے کرایہ دار آ رہے ہیں، اس وجہ سے ہم لوگ وہاں جا رہے ہیں۔ امی نے کہا، ٹھیک ہے پر میرے بیٹوں کا خیال رکھنا۔ بابا نے کہا، تم فکر مت کرو، یہ تمہارے ہی نہیں میرے بھی بیٹے ہیں اور ہم جلدی ہی کام مکمل کروا کر آ جائیں گے۔ امی نے کہا، ٹھیک ہے، اللہ پاک آپ سب کی حفاظت کرے، آمین۔ اس کے بعد ہم سب نے امی کو سلام کیا، وہاں سے نکل پڑے۔ بابا نے کہا، پہلے ہمیں ناصر الیکٹریشین کے پاس جانا ہے اور اس کو ساتھ لے کر بازار سے کچھ بجلی کا سامان لینا ہے، اس کے بعد ہم نئے گھر جائیں گے۔ بھائی بولا، بابا عالم صاحب کو ساتھ نہیں لے کر جانا؟ بابا نے کہا، ہاں لے کر جانا ہے پر پہلے ہمیں الیکٹریشین اور بجلی کا سامان لینا ہے اور پھر ہم عالم صاحب کے مدرسے جائیں گے تاکہ عالم صاحب کا ٹائم بھی ضائع نہ ہو۔ بھائی نے کہا، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے ناصر الیکٹریشین کو ساتھ لیا اور ناصر نے اپنا ایک شاگرد بھی اپنے ساتھ لے لیا اور انہی کے ساتھ مل کر ہم نے بجلی کا سامان لیا، کچھ تاریں، بلب وغیرہ۔ اس کے بعد بابا نے بھائی کو بولا، تم لوگ الیکٹریشین کو ساتھ لے کر آہستہ آہستہ چلو، میں جلدی سے عالم صاحب کو لے کر آتا ہوں۔ بابا کی یہ بات سن کر ہم تینوں بھائی الیکٹریشین اور اس کے شاگرد کو لے کر آہستہ آہستہ چلنے لگے اور کچھ دور ہی گئے تھے کہ بابا کی بھی موٹر سائیکل ساتھ میں آ گئی اور بابا کے ساتھ ایک بہت ہی نورانی چہرے والے مولوی صاحب بیٹھے تھے۔ یہ عالم صاحب تھے۔ ہم سب نے انہیں سلام کیا اور انہوں نے سلام کا جواب دیا۔ پھر انہوں نے بابا سے پوچھا، کیا یہ پانچوں آپ کے بیٹے ہیں؟ بابا نے کہا، نہیں عالم صاحب، یہ تینوں میرے بیٹے ہیں۔ بابا نے ہم تینوں بھائیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، اور یہ الیکٹریشین اور اس کا شاگرد ہے، ویسے یہ بھی میرے بیٹوں کی طرح ہی ہیں۔ تو عالم صاحب بولے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد ہم لوگ جلدی سے اپنے نئے گھر کی طرف جانے لگے اور جب ہم نئے گھر پہنچنے سے چند قدم کے فاصلے پر تھے تو دیکھا کہ بابا کے دوست عادل بھائی بھی وہاں پہلے سے موجود تھے اور ان کے ساتھ کچھ لوگ تھے جو ہاتھوں میں جھاڑو وغیرہ لے کر کھڑے تھے۔ میں نے فوراً بولا، بابا وہ دیکھیں عادل بھائی۔ تو بابا نے کہا، ہاں میں نے عادل بھائی کو پہلے ہی ادھر بھیج دیا تھا کیونکہ عادل صفائی والوں کو لے کر آیا ہے۔ پھر بابا نے پہنچتے ہی پہلے عادل بھائی کو سلام کیا، پھر باقی لوگوں نے بھی عادل بھائی سے سلام لیا۔ اس کے بعد بابا نے عادل بھائی سے پوچھا، کیا ہوا، صفائی شروع نہیں کروائی ابھی تک؟ میں نے آپ کو چابی دی تو تھی گھر کی۔ عادل بھائی نے افسوسناک سا منہ بنا کر کہا، ریاض بھائی میں نے کچھ دیر پہلے ہی بیسمنٹ کا کام شروع کروایا تھا۔ سب سے پہلے ہم نے سیمنٹ بجری سے تہ خانے میں پڑے گڑھے وغیرہ بھر دیے۔ پھر جب یہ لوگ تہ خانے کی صفائی کر رہے تھے تو اس وقت میں گراؤنڈ فلور پر پانی لینے ہی آیا تھا کہ اچانک تہ خانے سے ایک خوفناک چیخ کی آواز آئی اور ان کا ایک بندہ عجیب سی حرکتیں کرنے لگ گیا تھا۔ تو فوراً عالم صاحب نے پوچھا، کیسی حرکتیں؟ عادل بھائی نے بولا کہ اس بندے نے اپنا سر زور زور سے دیوار پر مارنا شروع کر دیا اور اپنا سر خود ہی پھاڑ دیا، پھر عجیب سی آوازیں نکال رہا تھا اور اس نے ان سب پر بھی ڈنڈے سے حملہ کرنا چاہا، پر ان سب نے اس کو بہت مشکل سے پکڑا اور اوپر لے آئے۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ جیسے ہی اوپر آیا تو اس طرح ہو گیا جیسے اس کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا
کہ وہ کچھ دیر پہلے کیا کر رہا تھا۔ تو عالم صاحب نے پوچھا کہ اب وہ شخص کہاں ہے؟ عادل بھائی نے کہا اس کے ساتھ اس کا بھائی بھی تھا، تو وہ اس کو یہاں سے لے کر کہیں چلا گیا ہے، شاید اس کی مرہم پٹی کرانے گیا ہے، کیونکہ اس کا بھائی کہہ رہا تھا کہ وہ اس کو گھر چھوڑ کر آ جائے گا، لیکن اس واقعے کے بعد یہ باقی لوگ اب اندر نہیں جانا چاہتے۔ تو عالم صاحب نے بابا کی طرف دیکھا اور بولے چلیں ریاض صاحب اندر چلتے ہیں۔ بابا نے اندر جاتے ہوئے سب کو بولا آ جائیں، سب اندر آ جائیں۔ یہ سنتے ہی سب لوگ گھر میں داخل ہو گئے۔ پھر عالم صاحب نے گھر میں داخل ہوتے ہی بابا سے پوچھا کہ وہ جو سیڑھیاں نیچے جا رہی ہیں کیا وہی تہہ خانہ ہے؟ بابا بولے جی جی حضرت وہی ہے۔ عالم صاحب نے بابا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا پہلے میں اکیلا ہی نیچے جاؤں گا اور پھر اس کے بعد اگر کہوں گا تو باقی لوگ نیچے آ جائیں گے، لیکن ابھی میرے پیچھے کوئی نہ آئے۔ یہ سنتے ہی بابا نے وہاں موجود سب لوگوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولا کہ اب کوئی بھی بنا عالم صاحب کی اجازت کے بغیر بیسمنٹ میں نہیں جائے گا۔ تو سب نے ہاں میں اپنا اپنا سر ہلا دیا۔ پھر عالم صاحب منہ میں کچھ پڑھتے ہوئے بیسمنٹ میں اترے اور باقی لوگ بیسمنٹ کے باہر کھڑے ہو گئے۔ عالم صاحب دیکھتے ہی دیکھتے اندھیرے میں دور چلے گئے اور کچھ دیر کے بعد عجیب سی آوازیں سنائی دینے لگیں، جیسے کوئی ہولناک طریقے سے رو رہا ہو، اور بھیانک چیخ و پکار شروع ہو گئی۔ اور پھر اتنے میں عالم صاحب تیزی سے واپس آتے ہوئے دکھائی دیے، اور جب عالم صاحب بیسمنٹ کی سیڑھیوں کے پاس پہنچے تو سب لوگ ان کو دیکھ کر بہت خوفزدہ ہو گئے، کیونکہ عالم صاحب بہت ہی بری طرح زخمی تھے۔ ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور جہاں جہاں سے کپڑے پھٹے تھے اس جگہ سے خون بہہ رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہی بابا نے فوراً اونچی اونچی آواز میں اللہ اکبر پڑھنا شروع کر دیا اور عالم صاحب اوپر آ گئے۔ پھر بابا نے فوراً پوچھا حضرت آپ ٹھیک ہیں؟ عالم صاحب نے کہا ہاں میں ٹھیک ہوں۔ تو بابا بولے پر حضرت آپ تو بری طرح سے زخمی ہیں۔ عالم صاحب بولے ہاں نیچے 3 شیطانی چیزیں ہیں اور بہت ہی طاقتور ہیں۔ یہ سنتے ہی ہمارے ساتھ جو لوگ تھے الیکٹریشین اور صفائی والے وہ ایک ایک کر کے باہر جانے لگے۔ تو عالم صاحب ان سب کی طرف دیکھتے ہوئے بولے رک جائیں، آپ لوگ کیوں ڈر رہے ہیں؟ میں نے کہا تھا وہ شیطانی چیزیں بہت طاقتور ہیں، لیکن سب سے زیادہ طاقتور اللہ تعالیٰ کی ذات و برکت ہے، اور میں آپ سب لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے کلام سے ہی ہمیں ان چیزوں کو ہمیشہ کے لیے جہنم واصل کر دوں گا انشاءاللہ۔ بس آپ اللہ پر بھروسہ رکھیں اور اس کے ساتھ آپ لوگ حوصلہ رکھیں اور مجھے میرا کام کرنے دیں۔ تو بابا بولے لیکن حضرت آپ پہلے ہی بہت زخمی ہیں، اور ایسے میں اگر ان چیزوں نے آپ پر دوبارہ حملہ کیا تو آپ کی جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو عالم صاحب زخمی ہوتے ہوتے بھی مسکرا کر بولے اے اللہ کے بندو، صرف اتنا یقین رکھو انسان کے جسم کے اندر روح کو پھونک دینا اور روح کو نکالنا صرف اللہ ہی کا کام ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور بے شک میرا اللہ سب سے بڑا اور سب سے زیادہ طاقتور ہے، یہ شیطانی چیزیں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اس کے بعد عالم صاحب نے بابا سے کہا آپ بس کسی بڑے سے ٹب یا بالٹی میں پانی بھریں اور میرے پاس لائیں۔ بابا نے فوراً وقت ضائع کیے بغیر ایک بالٹی میں پانی بھرا اور عالم صاحب کے پاس رکھ دیا۔ اس کے بعد عالم صاحب نے کہا ایک بوتل یا گلاس میں صاف پانی بھر کر لاؤ۔ بابا جلدی ہی ایک بوتل کو گھنگال کر اس میں پانی بھرا اور عالم صاحب کو دے دیا۔ پھر عالم صاحب نے قرآن پاک کی تلاوت شروع کی اور تلاوت کے بعد منہ میں ہی کچھ کلمات پڑھ کر بوتل والے پانی کے اندر پھونک ماری اور بوتل سے کچھ پانی اپنے ہاتھ میں لے کر باری باری ہم سب لوگوں پر چھڑکا اور ساتھ ساتھ کچھ منہ میں پڑتے رہے۔ اس کے بعد وہ بوتل والا پانی بالٹی والے پانی میں ڈال دیا اور اس کے بعد عالم صاحب نے بالٹی کے اندر اپنا دائنا ہاتھ ڈال کر مٹھی میں کچھ پانی لیا اور اپنے کپڑوں پر چھڑک لیا اور جہاں جہاں زخم تھے وہاں بھی ہاتھ کی مدد سے وہی پانی لگا لیا اور کہا چلو دوستو اب ان شیطانی چیزوں کو جہنم واصل کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اس کے بعد عالم صاحب نے بابا سے کہا ریاض صاحب آپ یہ بالٹی اٹھا لیں اور میرے ساتھ نیچے چلیں۔ یہ سنتے ہی بابا نے ایک بار ہم سب کی طرف دیکھا اور بالٹی اٹھا کر عالم صاحب کے ساتھ بیسمنٹ کی طرف جانے لگے۔
یہ دیکھتے ہوئے فوراً میرے بڑے بھائی نے آواز دی، بابا میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا۔ تو عالم صاحب نے کہا کہ اب جو بھی آنا چاہتا ہے آ سکتا ہے، اب اللہ کے فضل سے کسی کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ سنتے ہی میرا دوسرا بھائی بھی بابا کے پیچھے جانے لگا، تو باقی لوگ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو گئے اور ہم سب نیچے اترنے لگے۔ سب سے آگے عالم صاحب اور بابا تھے، اس کے بعد ہم سب لوگ تھے، پر ہم لوگ ابھی بھی ڈر رہے تھے۔ لیکن عالم صاحب نے دوبارہ کہا کہ کسی کو بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں، اور اس کے بعد عالم صاحب نے بابا سے بولا، آپ یہ بالٹی کا پانی بیسمنٹ کے پہلے دائیں کونے پر چھڑکیں۔ بابا نے ایسا ہی کیا۔ اس کے بعد عالم صاحب نے کہا، اب پانی دائیں سائیڈ پر ہی اگلے والے کونے پر چھڑکیں۔ بابا نے پھر ایسا ہی کیا۔ پھر عالم صاحب نے کہا، اب بائیں طرف جو کرنا ہے ادھر جا کر چھڑکیں، بائیں طرف جو کونا ہے ادھر جا کر چھڑکیں، اور بابا نے ایک بار پھر سے ایسا ہی کیا۔ اب ایک عجیب سی خاموشی تھی تہہ خانے میں، اور ہر طرف ہلکا ہلکا سا دھواں سا نظر آ رہا تھا، اور عالم صاحب مسلسل منہ میں کچھ پڑھتے ہوئے بیسمنٹ میں چلتے جا رہے تھے۔ اور حیرت والی بات یہ تھی کہ اتنا اندھیرا ہونے کے باوجود ہم سب لوگ ایک دوسرے کو صاف صاف دیکھ سکتے تھے۔ اتنے میں عالم صاحب نے بابا سے کہا، اب میں آپ سب لوگوں سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اب آخری کونا بچا ہے، اور اب ہو سکتا ہے وہ شیطانی چیزیں آپ سب کے سامنے آ جائیں اور آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کریں، لیکن کسی نے بھی ان سے ڈر کر باہر نہیں بھاگنا، کیونکہ اب وہ ساری چیزیں ان سیڑھیوں کی طرف کھڑی ہیں جہاں سے ہم نیچے اترے ہیں، اور اب وہ ہمیں آخری کونے میں جانے سے روکیں گی۔ پر میں آپ سے پھر کہتا ہوں، کسی کو کچھ نہیں ہوگا، اور وہ چیزیں اب باہر نہیں جا سکتی، کیونکہ باہر ابھی روشنی ہے اور ان کو روشنی پسند نہیں ہے، اور نہ ہی اب وہ ان تینوں جگہوں پر جا سکتی ہیں جہاں جہاں ہم پانی چھڑک چکے ہیں۔ اب بس ان کو ہمیشہ کے لیے جہنم واصل کرنے کا وقت ہے، کیونکہ ان کو ختم کر کے ہی اب ہم باہر جا سکتے ہیں۔ عالم صاحب کی اس بات کے بعد میں اور میرے ساتھ جو لوگ تھے، الیکٹریشین اور صفائی والے، اب تھوڑا ڈرنے لگے تھے، کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، اور ہمیں کوئی شیطانی چیز نظر بھی نہیں آ رہی تھی۔ پھر عالم صاحب نے بابا سے کہا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، بس آپ نے ہمت کر کے جلدی سے پانی چھڑک دینا ہے کونے میں، پھر چاہے کوئی آپ کا ہاتھ ہی کیوں نہ پکڑ لے۔ اور ایک بات یاد رکھنا، جب آپ کو اچانک سے ٹھنڈ لگنے لگے تو سمجھ لینا اب وہ چیزیں بالکل آپ کے ساتھ ہی کھڑی ہیں اور وہ آپ کو چھو رہی ہیں، بس آپ نے ڈرنا نہیں ہے۔ بس پھر کیا تھا، میں اس بات کو بیان کرتے ہوئے آج بھی ڈر رہا ہوں کہ جیسے ہی بابا چوتھے کونے کی طرف بڑھے، ایک بہت ہی خوفناک آواز سنائی دی، اور وہ اتنی خوفناک تھی کہ جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور اچانک سے ٹھنڈ لگنے لگی، اور آواز کے ختم ہوتے ہی ایک بہت ہی بھیانک اور منحوس سی عورت ہمارے سامنے آ گئی۔ اس کا منہ بالوں سے ڈھکا ہوا تھا، اور اس سے بہت ہی بری طرح کی بدبو آ رہی تھی، جیسے کوئی کتا مر جائے، اور اس کے سڑے ہوئے گوشت سے جو بدبو آئے ویسے ہی بدبو اس منحوس سے آ رہی تھی۔ اس کے ناخن لمبے اور گندے تھے، اور پاؤں کے پنجے نہیں تھے، بلکہ پنجوں کی جگہ اس کی ایڑیاں تھیں۔ جب اس منحوس نے ہم سب کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ڈیلے نہیں تھے، پوری آنکھیں سفید تھیں۔ پھر اس نے ایک خوفناک چیخ نکالی تو عالم صاحب نے ہم لوگوں کو کہا، ڈرو نہیں، کچھ نہیں ہوگا تم لوگوں کو، بس اس کی آنکھوں میں مت دیکھو۔ اتنے میں بابا بھی بولے، حضرت کسی نے مجھے پکڑ لیا ہے۔ تو عالم صاحب نے جلدی سے بالٹی سے پانی لے کر بابا کے اوپر چھڑکا، اور بابا نے کہا کہ وہ پانی چھڑکنے لگے ہیں تو یہ منحوس عورت بابا کی طرف بڑھی۔ اتنے میں بابا نے آخری کونے میں چھڑک دیا، اور ساتھ ہی وہ غائب ہو گئی، اور ایک عجیب قسم کی چیخو پکار شروع ہو گئی، جیسے 2-3 لوگ اکٹھے آگ میں جل رہے ہوں، کیونکہ آوازیں ایسی سنائی دے رہی تھیں کہ جیسے عورت، مرد اور کوئی بچہ تینوں ایک ساتھ چیخ رہے ہیں، اور اچانک عجیب سا دھواں سا بنا اور ختم ہو گیا، اور پھر سب کچھ ایسا ہو گیا کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ عالم صاحب نے کہا، چلو اب جلدی سے یہاں صفائی کرو، اور ہم سب صفائی کرنے لگے، اور عالم صاحب ایک کونے میں کھڑے رہے۔ بہت دیر کے بعد سب کچھ صاف ہو گیا، اور تہہ خانہ بالکل صاف ہو گیا۔
اور ساتھ ہی الیکٹریشین نے اپنا کام شروع کر دیا اور اس نے بہت ہی جلدی سے 4 بلب لگا کر جلا دیے۔ حالانکہ سب کچھ نارمل ہو گیا تھا، پر عالم صاحب کے علاوہ تقریباً سبھی ڈرے ہوئے تھے۔ صفائی والے اپنے پیسے لے کر چلے گئے اور پھر عالم صاحب نے تہہ خانے میں ہم سب لوگوں کے ساتھ ظہر کی نماز ادا کی اور اس کے بعد بابا سے بولا کہ 40 دن تک اس جگہ پر لائٹیں بند نہ کرنا اور 40 دن تک دن میں ایک بار ادھر نماز لازمی پڑھنی ہے اور ساتھ میں قرآن مجید کی تلاوت بھی کرنی ہے۔ تو بابا نے بولا جی حضرت میں روز یہاں آ کر نماز ادا کیا کروں گا۔ عالم صاحب بولے اس سے یہ ہوگا کہ اب کوئی اور شیطانی چیزیں کبھی یہاں نہیں آئیں گی۔ پھر اس کے بعد ہم پرانے گھر واپس گئے اور پھر بابا نے امی کو سب کچھ بتایا تو امی حیران رہ گئیں۔ پھر امی نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد ہم سب روز اپنے اس نئے گھر میں آنے جانے لگے اور بابا روز تہہ خانے میں نماز ادا کرتے اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے۔ اور کچھ مہینوں بعد اس علاقے میں سوئی گیس بھی آ گئی اور ہمارا سوئی گیس کا میٹر لگنے کے 3 مہینے بعد ہم سب ادھر پکے شفٹ ہو گئے اور پھر ہم نے فوراً قاسم بھائی کی شادی کرا دی اور پھر 1 سال بعد قاسم بھائی کے گھر بیٹا ہوا اور کچھ سال بعد عاصم بھائی کو پھر سے اس واقعے کے کافی سال بعد میری بھی شادی ہو گئی اور میری شادی 1 سال بعد اللہ نے مجھے بہت ہی پیارا بیٹا عطا کیا اور پھر اس کے 2 سال بعد بابا ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ آج میں خود بھی ایک بابا ہوں، پر میں اپنے بابا کو بہت مس کرتا ہوں اور آج اسی تہہ خانے کو ہم نے اپنا سٹور روم بنایا ہوا ہے اور کبھی کبھی ہم لوگوں کے بچے اکثر تہہ خانے کو چھپنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم جلدی ہی ان کو واپس بلا لیتے ہیں کیونکہ برائی جلدی ختم نہیں ہوتی، کبھی بھی کچھ بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا واقعہ۔ دوستو واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ اللہ آپ کے تمام گھر والوں کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل رائل ناولز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں ہمارا ای میل ہے، وہ اپنا واقعہ وائس نوٹ میں ہمیں میل کرے، ہم اس کا واقعہ اگلے دن اپنے ویڈیو میں نشر کریں گے۔ شکریہ۔